کرونا وائرس بہت زور چلا ہوا ہے. آپ کو معلوم ہے یہ وائرس ہے کیا؟ جس کا نہیں ہے علی وارث اس کا بن گیا ہے کرونا وائرس. شبیر بھائی آپ کرونا وائرس پر میرا شعر سنیے. بسم اللہ بھائی. کہ ہرگز نہ کرے گا تمہیں بیمار کرونا, ہرگز نہ کرے گا تمہیں بیمار کرونا, اٹھتے ہی صبح لعنت سو بار کرونا. واہ. اٹھتے ہی صبح لعنت سو بار کرونا, اور تم زیارت عاشورہ پڑھو شوق سے ہر دن, کر پائے گا تم کو نہ گرفتار کرونا. اور مانا کے زمانے میں مسلط ہے ستمگر, مانا کے زمانے میں مسلط ہے ستمگر, تم پیروی میسم تمار کرونا. اور دل والوں کو یہ دار سے میسم نے بتایا, دل والوں کو یہ دار سے میسم نے بتایا, ہے عشق تو پھر عشق کا اظہار کرونا. واہ واہ. اور تم دیکھنا, تم دیکھنا گھر گھر میں نظر آئیں گی زہرا, تم دیکھنا گھر گھر میں نظر آئیں گی زہرا, تم بیٹیوں کو اپنی حیادار کرونا. واہ سبحان اللہ. اور بس اتنی کرم, بس اتنا کرم شے کے علمدار کرونا, بس اتنا کرم شے کے علمدار کرونا, تم اپنے عزادار کو زوار کرونا. سبحان اللہ. اور اے خاک شفا تیرے تاثیر کے صدقے, اے خاک شفا تیری تاثیر کے صدقے, دنیا میں نظر آیا ہے لاچار کرونا. اے خاک شفا تیری تاثیر کے صدقے, دنیا میں نظر آیا ہے لاچار کرونا. اور دیتے رہو ہر صبح اذان علی اکبر, دیتے رہو ہر صبح اذان علی اکبر, سوئی ہوئی پیشانی کو بیدار کرونا. اور اے بنت ید اللہ زباں کھول دو اپنی, اے بنت ید اللہ زباں کھول دو اپنی, وقت آ گیا الفاظ کو تلوار کرونا. اے بنت ید اللہ زباں کھول دو اپنی, وقت آ گیا الفاظ کو تلوار کرونا. اور جنت کی سکونت کا مزہ آئے گا تم کو, جنت کی سکونت کا مزہ آئے گا تم کو, تم روضہ شبیر کا دیدار کرونا. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ واہ. جنت کی سکونت, کیا بات ہے شبیر بھائی. واہ واہ واہ. جنت کی سکونت کا مزہ آئے گا تم کو, تم روضہ شبیر کا دیدار کرونا, جو خیمہ ظلمت سے نکلنے پہ تلے ہیں. شعر سنیے. کہ جو خیمہ ظلمت سے نکلنے پہ تلے ہیں, عباس ذرا راستہ ہموار کرونا. سبحان اللہ بھائی. واہ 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 واہ. جو خیمہ ظلمت سے نکلنے پہ تلے ہیں, عباس ذرا راستہ ہموار کرونا. اور دانش ہے ابھی غیبت کبرا کا زمانہ, دانش ہے ابھی غیبت کبرا کا زمانہ, ملنے کو امام آئے وہ کردار کرونا. سبحان اللہ.